आज इंसान पगह ओस इंसान तो गनीमत धाम गनीमत दपन नसीहत वसीहत रट पानस यह क्या बोजन तक अकल नादानस जलवातान मान जलवै हावान छुमा सईदे पाक क्याज खलवातान मान छुम सिर बावान छुमा सईदे पाक Manus hemen çalan da adı bu gaz şu hemen açın şu ingection kayıt. Me aydan kus kayım kornu çaz ingection. Şu ingection kayıt ki. हम रमज़ान में हैं और जश्न रमज़ान के एक और शुमारे में आपका इस्तकबाल। इसी सीरीज के सिलसिले में आज हम आप पहुंचे हैं कुलगाम जो कि श्रीनगर से तकरीबन 70 किलोमीटर की दूरी पे है और अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट से तकरीबन 17 किलोमीटर की दूरी पे। 2007 तक कुलगाम अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट का हिस्सा था, लेकिन 2007 में इसे डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया गया। कुलगाम के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे बहुत सारी स्ट्रीम्स है, इसीलिए ये एक बड़ा सा गाँव है स्ट्रीम्स का। कॉल जिसे कश्मीरी में कॉल कहते हैं, उसे अंग्रेजी में स्ट्रीम्स कहते हैं, और गांव उसका मतलब है विलेज। तो ये बहुत सारी स्ट्रीम्स का एक गांव है। कुलगाम टूरिज्म के लिहाज से भी कुछ कम नहीं है। फेमस टूरिज्म स्पॉट जो कुलगाम में मौजूद है वो है अहरबल, जिसे कश्मीरी नाइग्रा फॉल्स भी कहा जाता है। एक बहुत ही अच्छा और खूबसूरत वाटरफॉल है जो कुलगाम डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है। कुलगाम की जो मेरी पर्सनल फेवरेट चीज़ है वो ये है कि यहाँ सबसे बड़ा एल्पाइन लेक मौजूद है जो कौसर नाग लेक के नाम से जाना जाता है। वो तमाम एल्पाइन लेक्स जितने भी कश्मीर वैली में मौजूद है उसमें सबसे बड़ा एल्पाइन लेक है। जैसे रमज़ान का ये शुमारा हम खैबर सीमेंट, जाम कैशवी क्लिफ, अलोहा जैन के, कवल फूड्स एंड स्पाइसेस और फॉर्चून रिजॉर्ट्स के इश्तराक से आप तक पहुंचा रहे हैं। इस शुमारे में मेरे वार्डरोब का ख्याल रखा है रॉयल कंसेप्ट। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इशफाक अहमद है। इशफाक साहब, आप कहाँ रहते हैं? मैं यहीं कुलगाम में ही रहता हूँ। जी सर। एक ताकतवर कौम थी जिसका जिक्र कुरान में है, उसका नाम है कौम समूद। कौम समूद, ठीक है। उसका तज़किरा कुरान में 26 मरतबा आया है, ठीक है। वो अपने पैगंबर की नाफरमानी करते थे, अल्लाह की नाफरमानी करते थे। उन्होंने अपने पैगंबर से मोजज़ा भी मांगा, तो उनको मोजज़ा भी दिखाया गया, लेकिन फिर भी उन्होंने नहीं माना। फिर अल्लाह ताला ने भूचाल की शक्ल में उन पे अजाब नाज़िल किया और वो कौम जो है तबाह हो गई। किस नबी की कौम थी? मैं आपको ऑप्शन दे दूं? जी, मैं आपको ऑप्शन देता हूँ। हज़रत हूद, हजरत हूद, हज़रत ईसा, हजरत ईसा, हज़रत नूह, हजरत नूह या हज़रत सालेह। हजरत सालेह। हज़रत हूद, हज़रत नूह, हज़रत ईसा या हज़रत सालेह। हजरत सालेह। हज़रत सालेह। जी। पक्का? पक्का। ये वो कौम है जो भूचाल की ज़द में आके तबाह हो गई, और उनके पैगंबर का नाम है हजरत सालेह। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम बिल्कुल सही जवाब है। ये हमारी टीम ने जो तोहफा लाया है, ये हमारे स्पॉन्सर हैं कवल फूड एंड स्पाइसेस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। आपका नाम? सब्ज़ार अहमद शफी। आप कहाँ रहते हैं सब्ज़ार? कुलगाम में रहते हैं। तो अभी माह रमज़ान का मुक़द्दस महीना चल रहा है, कैसे गुजर रहे हैं आपके ये दिन? बहुत अच्छे। क्या खास काम करते हैं आप इस महीने? हमारा यही काम है जो रोटी का है। जी, रोटी का काम है। कुरान में एक कौम का जिक्र है, कौम आद।
सुना होगा, काफी ताकतवर कौम थी, काफी मालदार कौम थी और काफी खुशहाल कौम। उनका जिक्र कुरान में 24 मरतबा आया, 24 मरतबा उनका जिक्र आया। अल्लाह की नाफरमानी की उन्होंने, अपने जो उनके रसूल थे उनकी नाफरमानी की उन्होंने। उसके बाद उन पे हवाओं का तूफान आया और वो पूरी कौम तबाह हो गई। बेशक। तो आप बता सकते हैं वो किस पैगंबर की, किस नबी की कौम थी? कौमी आद, हूद अलैहिस्सलाम तो नहीं, दूसरा क्या बोला? हूद अलैहिस्सलाम। उनके नबी का नाम हूद अलैहिस्सलाम। पक्का? पक्का यही है, मुझे मालूम। नहीं, आप सोच लीजिए, हम चाहते हैं कि श्योर तो नहीं हूँ पूरा में, लेकिन हूद अलैहिस्सलाम बिल्कुल सही जवाब है आपका। ये हमारे स्पॉन्सर है फॉर्चून रिजॉर्ट्स, उनकी तरफ से आपके लिए एक छोटा सा प्यारा सा तोहफा। Lolchon amo hashub wanye azjon jamal wachne as pira lolchon amo me hashub wanye azjon jamal wachne as Jaj hol gonde sinas lola ne jonoy bahau jon jamal wachne as कुलगाम में कई सारी चीज़ें फेमस है, लेकिन जब हम कुलगाम एंटर होते हैं तो सबसे बड़ी जो चीज़ हमको देखने को मिलती है वो है आस्ताने आलिया, हज़रत सैयद हुसैन सिमनानी रहमतुल्लाहि अलैह का आस्ताने आलिया। जो सिमनान, जो कि ईरान में एक शहर है, वहाँ से यहाँ कुलगाम तशरीफ़ फरमा हुए थे और यहाँ ही कुलगाम में उन्होंने दीन और तबलीग की दावत की। यमन अयाल आमन अत आमन अत पन अयाल तो ये लोग जोग बजोग फौज हेत ये मसला तो ये कर कुन अर्ज तो अल्लाह ताला कर हल मुश्किल, तमाम मुश्किल बनान हल। शुपियनस मज बरदर गंज बज अली बख्श तो ये दादरन अमिस ब्या बरदर अली सब वन तमिस तो ये पापड़ अमिस ब्या बरदर ब्या डेलगेटस अमिस ब्या बरदर तो ये लगन उर्स ये 10 शाबान अम सुंद असली यम दो आमित तो तमे दो द्रमित तथ दूर ब्या उर्स नीरान हरदस पे तम दो शबकनी ये मौलूद पान दरूद अज़कार तह अल्लाह ताला बनान तमाम मुश्किलन हल। अशरफ फयाज। अशरफ साहब, आप कहाँ यहाँ कुलगाम में ही रहते हैं? मैं हाँ प्रॉपर कुलगाम में ही रहता हूँ। मेरा मोहल्ला है नूरबाग। मैं एक थिएटर एक्टर हूँ, राइटर भी हूँ, डायरेक्टर भी हूँ। मेरा अपना थिएटर है यादगार आर्ट एंड म्यूजिक थिएटर कुलगाम। मैं दूरदर्शन अप्रूव्ड आर्टिस्ट हूँ। मेरा अपना थिएटर यहाँ पे फंक्शनल है। माशाल्लाह। कुरान शरीफ में कई सारे पैगम्बरों का जिक्र हुआ है, कई सारी उम्मतों का, कई सारी कौमों का जिक्र हुआ है। तो एक कौम ऐसी थी जो अल्लाह ताला की नाफरमानी करने की वजह से और अपनी नबी की नाफरमानी करने की वजह से अल्लाह ताला ने उनको सज़ा दी, और वो सज़ा ये थी कि वो सैलाब की जद में आकर डूब गए, तबाह हो गई, पूरी कौम तबाह। तो कौन सी कौम थी, किस नबी की कौम? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। जब उन्होंने नाफरमानी की तो अल्लाह ताला ने उन पर वो अजाब नाजिल किया सैलाब की शक्ल में। ये हमारे स्पॉन्सर्स हैं सर, जाम कैशरी फिलीड्स, उनकी तरफ से आपके लिए तोहफा। मैं आज नाव हलीमा बानो ये कॉलगाम में बसा आज बाहर रोजान कोज गुण ठेम करमुत ये टीचर्स लड़की। अच्छा ये अच्छा ये टीचर्स लड़की मैं क्या बोझने क्या आजाक्स आशे गणेशी चितोशान दरबारी सईद सिमनान क्या जात सोंद अनायत
ییٚمہِ سوٗز اَسہِ یہِ برکت مۄیہِ خان معرفت چھِ بٲگران دربارِ سعید سِمنان. مےٚ کوٚر بچپن پٮ۪ٹھ یی حٲصِل. بہٕ سا بچپنٕے ژھُن مےٚ أتھۍ منٛز زندگی ضایع کٔرِتھ حظ. یِمنٕے اولیاہن انبیاہن سۭتۍ چھُ مےٚ پیار تہٕ محبت. یہِ حظ یہِ بہٕ کٔرٕس یِموٕے فنن یِہنٛدی دیٖدارن یِہنٛدی مثلن ییٚلہِ کینٛہہ اَتھیو پیٖرِ رہبر کوٚرُم یہِ حظ لۄکچارس منٛزٕے یہِ حظ یہِ اتھ صوٗفی لانی صوٗفی مسرکس منٛزٕے یِمو حظ دیُت پتہٕ پنُن جلوٕ مےٚ حظ ژھُن پتہٕ گرٕ بارٕے ترٲیِتھ. آز آسہِ اِنسان پگاہ زن نہٕ اوس اِنسان تہٕ غنیٖمت چھُ دم غنیٖمت. بہٕ سا دپان نصیحت چھے ؤصیت رٹھ پانس یہِ کیٛاہ بوزُن تگہِ عقلہِ نادانس. سایِر حلیٖم چھے دِوان وٲلۍ بیقصہٕ حلیٖم چھے دِوان وَنہِ تُلہٕ پردٕ ہاو تورٲیِنون وٕنکٮ۪ن عربس تاج مسکوٗن مدنی گُلال یِکھنان. مےٚ حظ چھُ وۄنۍ پانے زٔمیٖن آگہٕ سیر تہٕ بہٕ سا وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ کِتابن ہُنٛد ضوٚرتھٕے وۄنۍ چھُ نیندرِ منٛزٕے گژھان بےٚ وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ قلم کار کانٛہہ نہ لیکھن وول تہٕ مےٚ حظ بنٮ۪ن بھاے آز کِتابہٕ. علمدار کشمیر شیخ نورالدین نورانی رحمتہ اللہ ہے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے اور یہ واضح طور پہ کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کی جو برتھ پلیس ہے وہ کلگام کا قیمو علاقہ ہے جہاں وہ پیدا ہوئے ہیں اور 30 سال تک وہ وہیں رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے 12 سال ایک گفا میں عبادت کی ہے اور وہ گفا بھی کلگام ضلع میں ہی موجود ہے. کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کے قسمتیں بدلتے ہیں کس درد غلاموں کے حالات بدلتے ہیں. آج مارکیٹ یہ ڈاؤن خریداری کم گژھان ہپٲرۍ چھُ چلان ماہ مبارک یتھ منٛز چھِ خرچات آسان واریاہ تہٕ لُکن تہِ چھُ پونٛسہٕ کمٕے تمہِ موٗجوٗب چھِ گژھان خریدٲری کمٕے. ماہ رمضان برونٛٹھ تہِ اوس ڈاونٕے حظ مارکیٹ پٔتمٮ۪ن أکِس دۄن ؤرین منٛز روٗد یہِ ہسا یہِ پونٛسن ہُنٛد دباوٕے تِکیازِ فروٗٹس آو نہٕ پونٛسہٕ کینٛہہ. یہِ اوس سورُے کار اوس چلان اسہِ مطلب پونٛسن یہِ ژوٗنٛٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھٕے. اکنامی کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو کلگام میں 80% جو لوگ ہیں وہ ایگریکلچر انڈسٹری کے ساتھ وابستہ ہیں. مینلی یہاں پیڈی گروورز ہیں, رائس کلٹیویشن کا کام ہوتا ہے اور یہاں سے رائس جو ہے کشمیری چاول وہ انڈیا کے الگ الگ کونوں میں جاتے ہیں. فروٹ کم جناب نا کیا حالات مارکیٹ ڈاؤن اپر درجر روڈ اور درجر مارکیٹ کم ون ہین وین چلان تو دک نا یہ ہین وین انگیشن کر مے ہتن کس کم کورمت انگیشن یہ انگیشن کرت کی اصل ہین وین تو لک نین لک کھین گارنٹی گئی سان اچھا چلے مارکیٹ اصل اچھا مارکیٹ سوری بہت امہ سۭتۍ گوٚو سوری مارکیٹے بہت. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا نام عبد الباسط. کیا کرتے ہیں باسط صاحب؟ میں پڑھتا ہوں بھی اور بزنس ہے میرے یہاں پہ. بزنس چل رہا ہے ماشاء اللہ سے. ابھی رمضان ہے, رمضان میں کیا خاص کام کرتے ہیں آپ رمضان کے حوالے سے؟ عبادت کرتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں اور غریبوں کی مدد بھی جتنا ہو سکتا ہے ہم سے وہ کرتے ہیں. آپ سے بھی ہم ایک سوال کریں گے قرآن کے ریلیٹڈ. ٹھیک ہے سر. اور ہم آپ سے جب سوال کریں گے اگر آپ صحیح جواب دے پائے تو ہماری جو اسپانسر ہے ان کی طرف سے آپ کو ایک تحفہ ملے گا. ٹھیک ہے سر, انشاءاللہ کوشش کریں گے. بالکل صحیح. آپ نے قوم لوط کے بارے میں سنا؟ جی جی. قرآن میں قوم لوط کا تذکرہ جو ہے تقریباً 17 مرتبہ آیا ہے. وہ ایک منکر قوم تھی اور وہ جو غیر فطری اعمال ہیں ان میں ملوث ہوئے تھے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ کس قسم کا عذاب نازل کیا؟
ایک آپشن ہے سیلاب. ٹھیک ہے سر. سیلاب سے ان کو سزا دی گئی تھی, بجلی گرنے سے, یا ہوا کے طوفان سے, یا پتھروں کے طوفان سے. پتھر کے طوفان سے. پتھر کے طوفان. ہواؤں کا طوفان, بجلی کا گرنا, سیلاب, یا پتھروں کا طوفان. یہ قوم لوط کا ذکر ہو رہا ہے, لوط علیہ السلام کی قوم لوط کا. پکا 17 بار قرآن میں ان کا تذکرہ ہوا ہے. قوم لوط, جتنا مجھے معلوم ہے پتھروں کا طوفان. ہاں پتھروں کا طوفان. صحیح, ڈن. پتھروں کا طوفان بالکل صحیح ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ خیبر ہمارے اسپانسرز ہیں, خیبر سیمنٹ, ان کی طرف سے آپ کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ ہے. تو کیا نام؟ ارشاد احمد ڈار. ارشاد صاحب کیا کار چھو کراتے یہ ریڈی میڈ. اچھا ریڈی میڈ. تو کیا چھو باسا مارکیٹ حالات؟ شکر الحمدللہ مارکیٹ ٹھیک حظ شکر. وۄنۍ گوٚو وۄنۍ چھِ پٔتِم 10-15 ؤری حظ چھِ أسۍ مارکیٹس منٛز الحمدللہ بِزنس کران. 10-15 ماہ چھُ ہمیشہِ لگ بگ آسان مارکیٹ نارملس منٛزٕے حظ پکان ٹھیٖک ٹھاک کم تہٕ پکان چھُ حظ. تہٕ پتہٕ چھُ الحمدللہ پتہٕ چھُ اہن حظ مارکیٹ آسان تھوڑا بہت کم حظ. سون مارکیٹ چھُ آسان لگ بگ کم حظ. وۄنۍ گوٚو الحمدللہ کھٮ۪نٕکۍ سامان چھِ اتھ منٛز. کھٔزٕر والٮ۪ن چھُ مارکیٹ آسان اصل, مٮ۪وٕ والٮ۪ن چھُ آسان, فروٹ والٮ۪ن چھُ آسان اصل مارکیٹ الحمدللہ. بیٚیہِ پزِ شُکر پرُن خۄدا ؤندِ کٔرِم سٕنٛدِس ذاتس کُن. الحمدللہ عیٖز برونٛٹھ حظ لگان 10 لگان مارکیٹ حظ الحمدللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ مسرور سجاد. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں پڑھائی کرتا ہوں. کس کلاس میں؟ 8th کلاس میں. 8th کلاس میں پڑھتے ہیں. قرآن بھی پڑھتے ہیں؟ ہاں. قرآن کی تعلیم لیتے ہیں؟ ہاں. اچھا. اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی رمضان چل رہا ہے, تو رمضان میں ابھی روزے سے ہیں؟ ہاں ماشاء اللہ. کیا کام کرتے ہیں روزے میں خاص آپ جو باقی دنوں میں نہیں کر پاتے ہیں شاید؟ ہاں نمازیں زیادہ پڑھتے ہیں. زیادہ نماز پڑھتے ہیں, نوافل ادا کرتے ہیں؟ نوافل ادا کرتے ہیں سحری. اچھا. سحری سے پہلے نوافل ادا کرتے ہیں. اور افطاری میں جو کھانا پینا ہے وہ بہت اچھے سے کھاتے ہیں. اچھے سے انتظام بہت ہوتا ہے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ نے کس منکر خدا اور اس کی فوج کو دریائے نیل میں ڈبایا اور بعد میں اس کی لاش کو عبرت کے لیے ابھی بھی موجود رکھا گیا؟ آپ دوبارہ سوال بولیں. اللہ تعالیٰ نے, میں آپ کو سمپلیفائی کر کے بتاتا ہوں, ٹھیک ہے. ایک شخص تھا, ایک بہت بڑا بادشاہ تھا, ٹھیک ہے. وہ یہ کلیم کرتا تھا کہ نعوذ باللہ تعالیٰ میں خدا ہوں, ٹھیک ہے. وہ خدا کا انکار کرتا تھا اور کہتا تھا میں خدا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ نے سزا دی اسے کہ وہ دریائے نیل میں ڈوب گیا اپنی فوج کے ساتھ, غرق ہو گیا, ٹھیک ہے. اور اس کی جو لاش ہے نا وہ آج بھی عبرت کے لیے موجود رکھی گئی ہے. سوری مجھے اس کا جواب بتانا مجھے بتا. اچھا میں اگر آپشن دوں گا. جی. آپشن ہے فرعون, نمرود, یا بلقیس. فرعون. نام سن کے یاد آیا؟ فرعون. ہاں پکا. فرعون بالکل صحیح جواب ہے. الوہا جین کیا, ان کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ ہے. میں پڑھتا تھا الوہا میں پڑھتے تھے آپ. کیا جانتے ہیں الوہا کے بارے میں؟ الوہا میں نے ایگزام ایک دیا تھا. اچھا. ہاں. یہ برین ڈیولپمنٹ وہ کرواتے ہیں. برین ڈیولپمنٹ میتھمیٹکس میں. تو آپ کو پتا ہے اس کے بارے میں. انہی کی طرف سے آپ کے لیے تحفہ ہے. اللہ نے آخرت میں انسان کو اچھے اعمال کے عوض جنت کی بشارت دی ہے اور منکرین کو سزا. لیکن بہت ساری ایسی قومیں گزری ہیں جن کو اللہ نے دنیا میں ہی عبرتناک سزائیں دی ہیں. قرآن میں بہت ساری ایسی اقوام کا تذکرہ ہے جو اللہ سے باغی ہوئے, اپنے رسولوں اور پیغمبروں کی دعوت ٹھکرا گئے اور بڑے عذابوں کی نظر ہو گئے. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ایک سیلاب میں بہہ گئی. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر پتھر برس گئے. حضرت عاد اور سمود کی قومیں طوفانی ہواؤں اور گرج میں تباہ ہو گئیں اور باقی رہے ان کے محل جو پہاڑوں میں تراشے گئے تھے. فرعون اپنی فوج سمیت نیل میں غرق ہو گیا اور اس کی لاش اب تک دیدہ حیرت نگاہ ہے.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो क्या सुना? मशकूर अहमद। मशकूर अहमद। मशकूर साहब क्या शुक्र है? बाज इतने कनानिम चापने वापने चापने शुक्र है। आजकल जो माह रमजान तो मार्केट की चार्ज था चला। शुक्र रबस को असल हस तूत तिशुन ज्यादा क्या तो काम तिशुन क्या हस। वन तो क्या माह रमजान से मुतल्लिक क्या पज़ अस खास करो? पन गलती सुधारने अल्लाह ताला हस मोट कुन गसन अस पज़ माफी मांगन अस मगफिरत यल्ला अस तक आज यथ माह मुबारकस मज पन्नन गुनाहन हुन तो तेल कर तक तेल क्या हको वनित अस तरावी पढ़न असल पट शांति सान तो यह वन कह पढ़ 8 कह पढ़ अत मज ज्यादा पहन आसान यह अड़ पढ़ान 8 पढ़ 8 इस पढ़ मगर पढ़न यीन मस्जिद मज यीन रोजदर रोजन सहर खेन पे दोहल खा रोजा दोहस क्या कर मगर सहर खेन वतन अल्लाह ताला मोट कुन यीन। यिंद तरफ यम पलव यमन नाव रॉयल कंसेप्ट रॉयल कंसेप्ट तरफ यम पलव। जश्न रमज़ान के आज के शुमारे में इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये शुमारा भी पसंद आएगा। हम आपसे फिर मुलाकात होंगे अगले शुमारे में, तब तक के लिए आप बने रहें कश्मीर लाइफ के साथ।